کے واسطے احسن اللہ لہم رزقا سے دے رزق حسن بندہ رزاق تاج الاسفیاء کے واسطے نصر بھی سالے کا صدقہ سالے و منصور رکھ دے حیات دی محی جا فضا کے واسطے عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی میں پانچوں مجلس کے اختتام کی دعا بھی پڑھ لیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. یا اللہ عز و جل ہمارا یہ اجتماع صلاۃ التوبہ پڑھنا, اے رب کریم نماز تہجد ادا کرنا, مناجات صدائے مدینہ, نماز فجر, مدنی حلقہ, اے اللہ اشراق و چاشت اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما. اے رب کریم ہمیں یہ توفیق عطا کر کہ ہم روزانہ نماز تہجد, اشراق و چاشت اور صلاۃ التوبہ پابندی سے عطا کرتے رہیں.
اے اللہ ہمیں روزانہ مدنی حلقے میں شرکت کرنے کی سعادت دے دے، صدائے مدینہ لگانے کی سعادت دے دے، اے رب کریم روزانہ اشراق و چاشت ادا کرنے کی سعادت دے دے، فجر کی نماز جماعت کے ساتھ صف اول میں ادا کرنے کی سعادت دے دے۔ اے مولا ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمیں امیر علی سنت کی غلامی اور دعوت اسلامی میں استقامت عطا فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معادن الجود والکرم وآلہ وصحبہ اجمعین۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ برحمتک لا الہ الا اللہ محمد رسول۔